أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. سورہ یوسف آیت نمبر 6. اور اسی طرح تمہارا پروردگار تم کو برگزیدہ کرے گا اور تم کو خواب کی باتوں کی تعبیر کا علم بھی سکھائے گا اور اس طرح تم پر اور یعقوب کی اولاد پر اپنی نعمت پوری کرے گا جس طرح اس سے پہلے وہ اپنی نعمت تمہارے دادا پر دادا ابراہیم اور اسحاق پر کر چکا ہے. بلا شبہ تمہارا پروردگار جاننے والا اور حکمت والا ہے. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.